السلام علیکم دوستو، لالی ووڈ شو بیس میں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ امید ہے کہ آپ سب خیر سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں بختاور بھٹو کی جیسے ہی شادی ہوئی ہے اب وہ اپنے ان لاز میں چلی گئی ہیں۔ جیسا کہ ہر شادی کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی پھر اپنے سسرال چلی جاتی ہے، لیکن انہوں نے اپنی سسرال کی تمام تر ویڈیوز اور تصاویر ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں۔ ہم آپ کے ساتھ وہ تمام تر ویڈیوز اور تصاویر شیئر کریں گے، لیکن سب سے پہلے ضروری ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ جیسے ہی کسی بڑی ہستی کی شادی ہونے والی ہوتی ہے تو چرچے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ لوگ بھی کسی شہزادیوں سے کم نہیں ہیں، یہ لوگ عیش و عشرت میں زندگی گزارتے ہیں، انہیں کبھی بھی کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہوتی ہے۔ ان کی زندگی بالکل ایک پرنسس کے مانند ہوتی ہے اور وہ اپنی مرضی سے زندگی گزارتی ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کا کہنا یہ بھی ہے کہ نہ جانے انہیں اندر ہی اندر کیا کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ ہر انسان کو ہی کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم اس کے اندر آپ کو دکھائیں گے بختاور بھٹو، جن کی اپنی والدہ کے بغیر شادی ہوئی ہے، کیونکہ ان کی والدہ وفات پا گئی تھی اور ان کی والدہ کا ایک بہت ہی بڑا نام ہے پاکستان میں اور وہ ہمیشہ ہی رہے گا۔ بختاور بھٹو کی شادی کے چرچے بہت زیادہ ہو رہے تھے، سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ان ہو رہی تھی ان کی شادی، ہر کوئی ان کی تصاویر اور ویڈیوز کو شیئر کر رہا تھا۔ لیکن حال ہی میں انہوں نے اپنے ان لاز کے گھر کی تصویریں ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، جس کو دیکھ کر ان کے فینس بہت ہی زیادہ خوش ہو رہے ہیں اور بہت زیادہ حیرت کا شکار ہو رہے ہیں کہ انہوں نے کتنے خوبصورت گھر میں شادی کی ہے اور یہ کتنے خوبصورت دکھائی دے رہی تھی۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے جو شادی کی ہے اس کے چرچے کافی دیر سے ہو رہے تھے۔ ان کی جب منگنی ہوئی تھی تو لوگوں نے بہت ہی زیادہ پسند کی تھی، کیونکہ بختاور بھٹو خود تو خوبصورت ہیں ہی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کی جو منگنی ہوئی تھی اس میں وہ بہت ہی سادہ اور خوبصورت دکھائی دے رہی تھی، جس میں سب کا کہنا تھا کہ یہ بالکل اپنی ماں کی طرح لگ رہی ہیں۔ بہت سے لوگوں نے تنقید بھی کی، ان کا کہنا تھا کہ اب دیکھو لوگ باتیں کرتے ہیں کہ موٹی لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی ہے، لیکن جس کی جیب میں پیسہ ہوتا ہے اس کے تو وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ جب ان کی منگنی ہوئی تھی تو سوشل میڈیا پر یہ بہت زیادہ ان ہوئی، اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کی مہندی کی تقریبات کو بھی بہت ہی زیادہ پسند کیا گیا، بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کی گئی جس کو لوگوں نے بہت ہی زیادہ پسند کیا۔ اور لوگوں کا کہنا تھا کہ ان لوگوں نے کم لوگوں کو بلایا تھا لیکن بہت زیادہ لوگ آ گئے تھے، لیکن جب انتظام اتنے زیادہ لوگوں کا کیا تھا تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں نے کم لوگوں کو بلایا ہو۔ جیسے انسان کو خود کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے کتنے لوگ بلائے ہیں، اسی کے مطابق تمام ارینجمنٹس کی جاتی ہیں۔ یہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے تھا کہ ہم کرونا وائرس کے ایس او پیز کو فالو کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شادی میں کسی نے بھی ماسک نہیں لگایا ہوا ہے۔ اور ان کی مہندی کی تقریب 2 دن تک چلی تھی اور بہت ہی دھوم دھام سے منائی گئی تھی، اس کی بھی تمام تر ویڈیوز اور تصاویر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، جس کو آپ لوگوں نے بہت ہی زیادہ پسند کیا، اس کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کی مہندی کی تقریب میں بہت سے کھانے تھے جس کا اس ذائقے لوگوں نے بہت ہی پسند کیے، اور پتہ چلا کہ انہوں نے ڈفرینٹ کنٹریز سے شیفس کو بلایا ہے اور کھانے بنوائے ہیں جن کو لوگوں نے پسند کیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ مریم نواز اور بہت سے سیاستدانوں نے اس میں شرکت کی تھی، جن کو دیکھ کر لوگ حیران رہ گئے، اور ان کی بھی تصاویر کو لوگوں نے بہت ہی زیادہ پسند کیا ہے۔ زرداری نے جو انہیں گھر گفٹ کیا ہے وہ 5 ایکڑ کا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی تصاویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بختاور بھٹو شادی کے بعد سیدھا اپنے گھر گئی ہیں جو کہ ان کے والد صاحب نے انہیں گفٹ کیا ہے۔ یہ گھر کراچی میں ہے اور بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا ہے، جس کو لوگ دیکھ کر حیران پریشان رہ گئے ہیں۔ اور مریم نواز نے انہیں ڈائمنڈ کا نیکلس دیا ہے، اور ان کی بہن نے انہیں بریسلیٹ دی ہے جس کی قیمت 3 لاکھ ہے۔ ان کے والد صاحب نے جو انہیں گھر گفٹ کیا ہے اس کی قیمت کا اندازہ لگانا بہت ہی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ وہ گھر 5 ایکڑ کا ہے اور اس میں بہت ہی خوبصورت کام کروایا گیا ہے اور ہر طرح کی آسائش انہیں دی گئی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح
سب کے نصیب بہت زیادہ اچھے کریں۔ ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔